تو کچھ علماء تو یہاں تک لکھتے ہیں خون میں بھی مل جائے تو جب تک خون میں رہیں گا. اور دیکھیں کوئی آدمی نے نشہ کیا ہوا ہے اور پریٹینڈ کر رہا ہے, ظاہر کر رہا ہے میں نشے میں نہیں ہوں, تو کیا کرتے لوگ, ایک تو منہ کا ٹیسٹ لے لیں گے, چلو وہ بھی نہیں ہوا تو بلڈ سیمپل لے لو, جو ہی پتہ چل جاتا کتنا اس نے پیا ہوا تھا. سمجھ رہے, ہر نشے کا معاملہ یہ خون میں ملتا ہے. جا کے کچھ ایسے کہ ہاضمے کے ذریعے ملتے ہیں, کچھ جذب ہونے کے ذریعے آتوں سے ڈائریکٹ ملتے ہیں, کچھ کو لوگ ڈائریکٹ فارم میں لے لیتے ہیں, کچھ کو سونگھ کر لیتے ہیں جو جا کر دماغ میں چڑھ جاتا ہے اور اس کا اثر دکھاتا ہے, اور مختلف بہرحال طریقے سونگھ کر, کھا کر, پی کر, ڈائریکٹ انجیکٹ کر کے لوگ نشہ کرتے ہیں. سمجھ رہا, تو بہرحال یہ حرام ہے. اور دیکھیے شراب کے بارے میں تو خاص کتنا خطرناک حکم آیا, یاد رکھیے. تو ہر چیز جس کے کھانے سے چکر آیا, یاد رکھیے وہ حرام ہے. ہمیں چاہیے, السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات اور صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں. روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے IDs کو سرچ کریں. جزاک اللہ.